تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. نحمد ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. وہ دس قواعد ہیں جس پہ کتاب مرتب کی ہے، اس کا نواں قاعدہ یہ ہے جو رقم سنا ہی چکا ہوں، خیال نواں قاعدہ وجوب اور نفس کے دھوکے سے بچنا ہے، بہت اہم ہے. نواں قاعدہ وجوب اور نفس کے دھوکوں سے بچنا ہے. اللہ تعالیٰ اشارہ فرماتے ہیں، فلا تزکو انفسکم ہو اعلم بمن اتقا، تم اپنے کو مقدس مت سمجھا کرو. وہی طریق قرآن سے بڑھ کے طریق کس میں جانا، طریقی کتاب یہ مخصوص بھی ہے اور طریق بھی ہے قرآن. تو تم اپنے کو مقدس مت سمجھا کرو، تقوی والوں کو وہی خوب جانتا ہے. ٹھیک زبردست آدمی دعویٰ یہ ہو زندہ کیا کرے، اللہ جانتا ہے. چنانچہ اللہ عز و جل نے نفس کی ایسی چیز سے تعریف کرنے سے منع فرمایا ہے جو اس کی پاکیزگی اور صلاح پر دراز کرے. ایسی بات نہ کہو یہ مان کی ہم بزرگ ہیں، بہت یہ سب دعویٰ کیا والی تمہارا کیا حال ہوگا وہاں. اللہ تعالیٰ ہمارے بزرگ آدمی ہمیشہ ڈرتے رہے، روتے رہے، کیا ہوگا. نام کیا ہے؟ امام ابو حنیفہ کا کلبہ تھا. جہانچہ اللہ عز و جل نے نفس کی ایسی چیز سے تعریف کرنے سے منع فرمایا جو اس کی پاکیزی اور صلاح پر دراز کرے. بہت اس میں ابتلا ہے، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اس لیے کہ تقوی کا محل تقلب ہے، اور اللہ تعالیٰ کو خوب علم ہے کہ کس کو تقوی حاصل ہے اور کس کو نہیں آتا، جس کے دل میں کیا ہے وہی آتا ہے. اللہ بہت اہم باب ہے میں سمجھتا ہوں. ہر شخص مقدر، کوئی اس سے مستثنی نہیں ہے. چنانچہ اللہ عز و جل نے نفس کی ایسی چیز سے تعریف کرنے سے منع فرمایا جو اس کی پاکیزی اور صلاح پر دراز کرے. اسی کے تقوی کا محل قلب ہے، اور اللہ تعالیٰ کو خوب علم ہے کہ کس کو تقوی حاصل ہے. اس لیے اس سے منع فرمایا کہ تعریف وجوب کے دخول کا اس کے ریا کا سبب ہے. اپنی جب تعریف کرو گے تو وجوب پیدا ہوگا، تعریف وجوب کے دخول کا اور اس ریا کا سبب ہے جو اعمال کو ضائع کرنے والا ہے. ان یسیر الرعائش کو تھوڑی سی ریا بھی شرک ہے، بڑی زبردست. ہمارے حضرت فرماتے تھے کہ ریا کے بارے میں دفتروں لکھ ڈالو، مگر یہ جملہ سب ہماری ہے، ان یسیر الرعائش. مولانا محمد میاں فاروقی جو جامعہ فاروقی سے مشہور تھے،
حضرت کہا حضرت حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی برابر مشرکوں کہتے ہیں اے مشرکوں اے منافقوں. حضرت خاموش ہو گئے, کیا ہے مکتوبات دیکھی, اے مشرکوں. اب یہی کہا کہ نہیں یہ سیدھا ریاش, ریاکاری کو شرک بھی کہا گیا. جو شر ریا میں مبتلا ہے وہ شرک میں مبتلا ہے. آپ جو قاری جی لائے تھے محمد میاں فاروقی نے پوچھا, اے منافقو اے مشرکو یہ ہے ان کے مکتوبات میں کہا نا کبھی بڑا ہوگا نہیں. جہاں تک اللہ عز و جل نے نفس کی ایسی چیز سے تعریف کرنے سے منع فرمایا جو اس کی پاکیزگی اور صلاح پر دلالت کرے. کیا ہوتا کیا کیا ہوگا وہاں کچھ نہیں جانتا, کیا ہوگا کچھ نہیں جانتا. اللہ تعالیٰ سب جانتا ہے کہ کس کو تقویٰ حاصل ہے کس کو نہیں. اسے کلی آزاد ہو سب کو ریا کی گاڑی ہی کر دیا. ہم اللہ کا رہے ہیں, کوئی سید ہم کالی جی لانے بھی نہیں کر رہے ہیں, اللہ کا رہے ہیں. لا تزکوا انفسکم هو اعلم بمن اتقى. ریا کی جڑ دعویٰ کی جڑ ہی کر دیے. یہ ہے قرآن, ان یسیر الریا شرک, تھوڑی سی ریا بھی شرک, شرک خفی ہے. شرک جلی میں معبودیت میں آدمی شریک کرتا ہے اور شرک خریف مقصودیت میں شریک کرتا ہے, دونوں میں فرق. وہ شرک ہے جس میں معبودیت میں شرکت کو گوارہ کرتا ہے معبود, وہ شرک جلی ہے. اور اگر مقصد بدل دیا خدا کے علاوہ بھی یہ شرک ہے, لیکن یہ مقصودیت میں نہیں, مقصودیت میں شرک ہے. وہاں معبودیت میں شرک ہے شرک جلی میں, یہاں مقصودیت میں. امام غزالی نے لکھا ہے, ریا کی تعریف ہی لکھا ہے کہ جس میں دنیا کی طلب ہو, دنیا معبود میں دنیا نیت ہی ہے, جس میں مال کی طلب ہو جاہ کی طلب ہو. یہ شرک ہے نے بتانا اپنے کو. دو رکعت نماز بھی اگر بغیر شرک کے ہو کامیاب. حدیث میں آیا ہے کہ جو شخص دو رکعت نماز پڑھے اس میں غیر اللہ کا خیال نہ ہو تو اس نماز کا یہ درجہ ہے. حضرت مولانا یعقوب صاحب نے پڑھایا ہے تو بہت ہانی وغیرہ سب سے کہا, حضرت یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص کوئی دو رکعت نماز پڑھے کسی گھر کا خیال بھی نہ آئے. کہا پڑھا ہے تم نے, بھائی پڑھو نہ ہو تو پوچھو, یہ کوئی شیر کمال کرے گا. اور یعقوب صاحب ڈھان لیا بہت ہانی وغیرہ کی جب آپ کو ڈھان لیا کہ تم پڑھے پڑھو پہلے نہ ہو تب پوچھو. معلوم ہوا کہ اہل اللہ کو ان کو ایسی نماز میسر ہے, غیر اللہ کا خیال بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ایسی نماز تیرا امام بے حضور, تیری نماز بے شعور, ایسے امام سے گزر ایسی نماز سے گزر. آگے بڑھو جو اللہ عز و جل نے نفس کی ایسی چیز سے تعریف کرنے سے منع فرمایا جو اس کی پاکیزگی اور صلاح پر دلالت کرے. اس لیے کہ تقوی کا محل قلب ہے اور اللہ تعالیٰ کو خوب علم ہے کہ اس کو تقوی حاصل ہے یا نہیں. اور اس لیے بھی منع فرمایا کہ تعریف عجب کے دخول کا
اور اس ریا کا سبب ہے جو اعمال کو ضائع کر دے. ریا اللہ کے لیے نہیں. گلستان میں واقعہ ہے کہ ایک صاحب تھے, بزرگ نہیں کہوں گا, ایک صاحب تھے, لڑکے نے کھولا کہا کھانا تیار کرو. کہا ابا آپ تو دعوت نہیں گئے تھے بادشاہ کے یہاں, کھائے نہیں کیا؟ کہا نہیں کھایا تاکہ کام آئے, نہیں کھایا تاکہ یعنی کم کھایا تاکہ لوگ بزرگ سمجھے, نہیں کھایا تاکہ کام آئے. فرمایا ابا نماز بھی پڑھ لیجیے تاکہ کام آئے. سمجھے لڑکا ہی تھا, جانتا تھا سب باپ کے ہاتھ ریاکاری کا. کہا کھانا نہیں کھایا تاکہ لوگ بزرگ سمجھے. جو ایسا آدمی نماز بھی تبھی پڑھے ہوگا تاکہ لوگ بزرگ سمجھے. تو کھانا نہیں کھایا اور نماز پڑھا تم نے تبھی, تو اس کو بھی دہرا دیجیے تاکہ کام آئے. مجھے سب عملی کتاب تھوڑی نہ ہے, لیکن سب مولوی مل کے اس کو نکال دیے, نکال دیے اس کو. ہم لوگ پہلے شروع میں بولتا کہ جو گلستان بولتا پڑھ لے یا تو بادشاہ ہو جائے گا یا درویش ہو جائے گا. بہت عمدہ. اس لیے بھی اس سے منع فرمایا کہ تعریف وجوب کے دخول کا اور ریا کا سبب ہے جو اعمال کو ضائع کرنے والے ہیں. مومن جب تک نیک کام کو کرنے اور محرمات سے بچنے کی کوشش میں لگا رہے گا, وہ اپنے کو برابر کوتاہ اور زادی سمجھتا رہے گا. ہماری نماز کیا ہے؟ رات بھر پڑھتے رہے مائی فائی صاحب شہید, ہمارا عبد الحی صاحب بوڑھانوی, وہ کسا طبی رہے. ہر نماز کے بعد کہتے تھے کہ کیا ایسی صحابہ کی نماز تھی؟ آخر میں کیا کہا؟ استغفر اللہ. ہم استغفار کر ایسی نماز سے بھی استغفار کرتے ہیں. سید صاحب سے انہوں نے مطالبہ کیا تھا کہ صحابہ والی نماز پڑھائیے کچھ امتحان. کہا کیا حضرت صاحب والی نماز ہوگی, ہر نماز کے بعد خیال ہوتا تھا یہ بھی کوئی نماز ہے جو اللہ کے یہاں پیش کی جائے گی. کہا ایسی صحابہ کی نماز تھی کہ آج بھر پڑھتے تھے اور آخر میں استغفار کرتے تھے. جب حضرت ابو بکر صدیق نے, جو صدیق حاضر امت ہیں, اس امت کے صدیق ابو بکر صدیق اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد تمام لوگوں سے بہتر ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ کسی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ایسی دعا کی تعریف فرمائیں جس سے وہ اپنی نماز میں اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرے. یہ انہوں نے طرف کیا, یہ بھی معلوم نہیں ہوتا. یہ جو آخر میں دعا پڑھی جاتی اللہ مین اس کی وجہ ہے نا, یہی آگے اپنی نماز میں اللہ دعا کرے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا سکھائی, اللہ انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور. یہ دعا سکھائی, معلوم نہیں ہم لوگ یہ معلوم نہیں. یہ دعا سکھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, جیسے ابو بکر صدیق نے کہا. اب اس کا ترجمہ پڑھنا چاہیے, سب سے پہلے یہی سن لے, اللہ انی ظلمت نفسی, ہم نے اپنے نفس پر ظلم کیا. یہ نہیں کہ ہم نے بڑی عبادت کیا ہے, تلاوت کیا, یہ نہیں ہے اس میں. اللہ میں ظلم تھا, نماز پڑھے کرے ظلم تو رفتی. یہ طریق, یہ معرفت ہے. من تر من عرف نفس ہو عرف رب ہو, جو اپنے نفس کو پہچانے گا جس کے ساتھ ریا کے ساتھ, اس کو خلوص ملے گا. سیدنا عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں کہ ہم پور ریا میں تھے اور ریا کے اکبرتی ریا کے گھاٹی میں تھے, اسے ہم پار ہو کے آئے ہیں. معلوم ہوا کہ اخلاص تک پہنچنے کے لیے درمیان میں ریا کی گھاٹی بھی پڑتی ہے. کلنا ہم سب ریا کی گھاٹیوں میں رہتے اکبرتی ریا بننا ہو. فرماتے بہت ہی دیکھو اپنے ریا کا اقرار کر رہے ہیں, ہم سب ریا کی گھاٹی میں رہے ہیں.
हमने कोशिश करके इससे ऐसे हम उससे पार हुए हैं। हमारी माँ की इखलास बड़ी दौलत है, उसके लिए भी कोशिश करी जाएगी। हजरत से हमने सुना था एक अरब आलिम ने भी लिखा है, ये बुजुर्ग थे वो तकबीर तहरीमा से नमाज पढ़ते थे, 25 साल गालबन है, 25 साल के बाद उनकी तकबीर तहरीमा फौत हो गई, तो उनके दिल में शर्मिंदगी हुई कि आज ये लोग कहेंगे कि इनकी तकबीर तहरीमा फौत हो गई। अच्छा इनके लिए उन्होंने किया कर 25 साल की नमाज लगाया। हमने हजरत सुना एक अरब आलिम ने भी इस बात को लिखा गई। हम लोग दुआ करो मन अखलस लिल्लाह लम्हा वाहिद नजा, जो पूरी जिंदगी में एक लम्हा के लिए भी इखलास तैयार कर देगा वो गालिब हो जाएगा सारी गफलत की जिंदगी पर। मन अखलस लिल्लाह लम्हा वाहिद नजा, एक लम्हा भी जो इखलास से गुजर जाए, इखलास से वो एक हजारों साल की उम्र पर भारी है, क्योंकि इखलास वाला वो है, ये रिया वाला है, इसका ताल्लुक मखलूक से है, उसका ताल्लुक अल्लाह से है, तो अल्लाह पर कोई गालिब हो सकता है? जो अल्लाह के साथ गुजरा है। लोग बहुत कहते हैं एक जमाना सोहबत, अरे यही सब है माँ क्या तारीफ। उन्होंने ये बता दिया कि जो एक लम्हा किसी की खिदमत में जाके एक लम्हा अल्लाह के लिए गुजर गया, अपने को झुका दिया उसने, बहुत इस तारीफ। मैं कहता हूं कि झुकाना इसमें अपने जैसे हाथ पैर वालों के सामने झुका देना अल्लाह के लिए, ये हजारों साल की नफिल नमाजों से बैठ के सब उसकी बड़ी बड़ी तारीफें होती हैं। मैं ये कहता हूँ, कहता नहीं सब आपके बख्तर तैयार किए। मैं क्या क्या कहते हैं लोग, एक जमाना सोहबत बावरिया बेहतर सस्ता ताल दे रहा, ये तावीलात सुने वो कितने लोग। मैं कहता हूँ इसलिए है कि एक अपने जैसे आदमी के पास अल्लाह के लिए उसने झुकाया तो लाखों साकी हमारे से बढ़ गए, असल झुकाव है। इस वजह से झुकाव की कदर ही कह रहे, अपने को झुकाया उसने एक लम्हा के लिए, झुकाना अपने को अल्लाह के लिए, अल्लाह के सामने नहीं, एक बुजुर्ग के सामने कि ये चूंकि अल्लाह वाला है इसके सामने झुकाने से हमको ये अल्लाह को बहुत कदर। अनल मौत तरफ बदली है, अनल मौत तरफ बेदली है, असर को मसर तर मिस्किन बाप तह रे के इतिहाल मुदरमी दली। तरीका आसान है, अपने झुकाने में कोई मुश्किल है। हजरत सैयद अब्दुल क़ादिर सिद्दीक़ फरमाते हैं कि बड़ा अच्छा है कि अल्लाह ताला ने अपने आजजी को समर बनाया, आजजी को जरूरी, अल्लाह फ़खरी ये अल्लाह का फ़र्ज़ है, उन्होंने अज़ को अपने यहाँ का समर बनाया। अगर वो गना को बनाते तो हम कहाँ से ले आते? आजजी तो आसान है, हर आदमी आजजी अख्तियार कर सकता है, चाहे कभी माल हो कभी दौलत हो कभी इबादत, आजजी हुज़ूर ने फरमाया अल-अज़ फ़खरी, आजजी सब कर सकते हैं, अल्लाह हम कुछ भी नहीं है बस दुआ। लिखते हैं सैनिक रफाई कि तमाम लोग अपने आमार को लिए खड़े थे अल्लाह के यहाँ, सब लोग आमार के लिए खड़े ही रह गए, आजजी से उनके दरबार में पहुंच गया। आज अबू कैसे दिखाते हैं अल्लाह का शुक्र है कि उन्होंने आजजी को अपने यहाँ जाने का समरा दरिया समझा। वे कहते खूब कभी हो गया, कुवत वाले हो गया कहाँ से हम ले आते, माल हो गया कहाँ से हम ले आते। अजल फ़खरी तरीक मरना आसान है, इसमें आसानी नहीं, अगर अल्लाह ये कहते कुदरत हमारे यहाँ है, कुदरत कहाँ से ले आते, कुवत कहाँ से ले आते। देखा दिया गया अपने को कम समझना, अपनी जिल्लत को पेश नजर रखना, अपनी बेबसी के सामने अल्लाह के सामने पेश करना अपने को, बड़ी चीज अल अजल फ़खरी। महाराज तो उन्होंने क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या दुआ सिखाई, अल्लाह में इन्नी ज़लम तो रफ़ी ज़ुल्मन कसीरम वला यग़फ़िरु इल्ला अंत,
فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. مگر یہ دعا تو بدتری سے آدمی پڑھتا ہے. لیکن یہ وجہ معلوم ہوئی کہ ابو بکر صدیق نے کہا تھا کہ حضور مجھ کو کوئی دعا سکھائیے, تو یہ دعا کی اہمیت ہو گئی نا, سکھایا ہے ابو بکر صدیق نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا سے گئے, اللہ میں انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت. حضرت ابو بکر صدیق کے بیٹے کتنے بڑے آدمی, بیٹے بھی بڑے, حضرت عائشہ بیٹی, وہ بھی پورا سلوک کے مقامات کو طے کیے ہوئے تھے, سلوک کے مقامات کو طے کیے تھے, فنا اور بقا کے تمام درجات انہوں نے طے کیے تھے حضور کی صحبت میں. جب ان کی خدمت میں ابن عباس گئے آخری وقت میں, آخری اجازت طلب کی, کیا نہیں اجازت نہیں, ان کے ساتھ ان کے ایک عزیز رہتے تھے فرام, کیا جو بھی کہا ہو خالہ کہا ہو, آپ ابن عباس کو روک رہی ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے لڑکے ان کو آپ روک رہی ہیں؟ کہا ہاں میں روک رہی ہوں, نہ ہمیں تو اچھا ہے. کہ کیا بات ہے, کہ وہ آ کے تعریف کریں گے میری, میری کہ آگے شکایت کریں گے میری, میری تعریف, یہ دیکھیے یہ سلوک ہے, وہاں تعریف کی بنا پر کہ ہماری تعریف ہے اس بنا پر نام ہے, اور یہاں کسی کو روکتا ہے یہ کہ ہماری برائی کیا اس بنا پر روکو, آج دونوں فرق ہوا نہیں صحابہ اور آپ جا کے کہا بھائی اجازت تو ہے, یہ میرا بات ہے, لیکن تعریف میں جا کے کیجیے گا کچھ, اس سے آخری وقت فرما دے, آخری وقت مجھے اللہ کا لو لگانا ہے اپنی طرف نہیں دے, یہ سلوک گئے جاتی تعریف شروع کر دی ہے, جاتی ہی تعریف کیا آپ کے لیے ہوا اور وہ ہوا اور برات نازل ہوئی, کہ میں کہہ رہی تھی نا کیا کہ یہ کریں گے, اور فرمایا کہ میں تو یہ چاہتی ہوں کہ اللہ سے اس حال میں ملوں کہ پتہ بھی چلے کہ کب عائشہ آئی کب گئی, عائشہ فنا کا اعلیٰ مقام, حضرت بہت یہ تو نہیں بیان کرتے لیکن فرما دیتا ہوں, فنا کا اعلیٰ مقام کہ اللہ کے یہاں اپنی تعریف اپنی خوبی اپنے نقص کو اپنے عیب کو اپنی کمتری کو اپنی ناراضی کو لے پیش کرنا, میں تو یہ چاہتی ہوں جو حضرت مریم نے جو لفظ کہا تھا اس حالت میں جبکہ انتہائی پریشان تھی اور کیا کہ ان پہ الزامات تھے, ان پر کوئی الزام نہیں, لیکن بات وہی گئی, میں اس چاہتے ہوں میں یہ چاہتی ہوں کہ میں اس حال میں اللہ سے ملوں کہ بھولی بسری ہوں, نصیب منسیہ ہو کے میں فنا ہوا نہیں, فنا کا مقام ہے فنا پورا حضرت عائشہ کو حاصل تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں آ کر کے مقامات سلوک کے انتہا کو پہنچا دیا تھا تمام صحابہ کو اور صحابہ کا اپنی بیویوں کو, ایک سے ایک عارف عارفہ تھی, ایک آدمی تھے بہت قابل آدمی حضرت عائشہ کی تعریف کر رہے تھے, محدثہ تھی مفسرہ تھی فقیہ تھی, لیکن انہوں نے ایک بار نہیں کہ عارفہ بھی تھی, عارف عارف باللہ, اور کہا مجھ کو حضور کے ساتھ نہ تھا دفن کرنا, لیکن یہ بھی ان کی بات پر ہم یہ کہتے ہیں اس بنا پر کہ حضرت عمر آ گئے تھے اس بنا پر مشکل میں کہ مجھ کو حضور کے ساتھ, کیونکہ مجھے شرم آتی ہے کہ میں دفن ہوں حضور کے ساتھ اور میرا درجہ میری اور سکونوں سے کم ہو, میں ہی نہیں جاتی وہاں جانے, اٹھنے کے بعد معلوم ہوا کہ ارے میمونہ مجھ سے بڑی ہوئی ہے, خدیجہ مجھ سے بڑی ہوئی, اب کس کے ساتھ دفن ہوئی, حضور کے ساتھ, مجھے گوارا نہیں, مجھے غیرت معلوم ہوتی ہے میرا درجہ تو ان سے کم ہو اور دفن میں حضور کے ساتھ مارفت فنا, یہ فنا تھا حضرت عائشہ, نسیہ منسیہ ہو کے بننا چاہتی, گرنا ہوا مقام, علم معمولی حضرت عائشہ کے پاس نہیں تھا, وہ لوگ ان سے نصیحت طلب کرتے تھے, حضرت علی نے نصیحت طلب کی,
اللہ تعالیٰ نے انہیں کے لیے ان کی شادی کرایا تھا. اللہ تعالیٰ فقیر زبردست ان سے علم بہت زیادہ. ایک آدمی آ رہا تھا جو نے دیکھا بے سا خدا شیرا یہ بہت بدترین آدمی ہے. یہ حضور نے فرمایا حضرت سے جب وہ آیا تو اعلان لہو کلام نرم کلام کیا ضیافت کا انتظام کیا. کہا یا رسول اللہ آپ نے ابھی کہا بے سا خدا شیرا برا خان اور اس کے ساتھ آپ یہ معاملہ کر رہے ہیں. اے عائشہ کب مجھ کو برا بھرا کہنے والا پایا ہے. یہ میرے یہ حق کی ضیافت ہے وہ حق علم ہے. علم میں نے دیا کہ یہ آدمی ایسا ہے کہ جب وہ آ گیا تو میرا مہمان ہے. اب حق کی ضیافت مجھے ادا کرنا ہے. ایسی چیز بھی پیش آئی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تھوڑا سا زخم ہو گیا تھا. بار بار فرماتے تھے انا للہ و انا الیہ راجعون. ایسا کہا کیا بار بار انا للہ انا الیہ راجعون. کوئی زخم معمولی زخم ہے. فرمایا اے عائشہ تم کو معلوم نہیں کہ اس کا نتیجہ کیا ہو سکتا ہے. یہی پھوڑا بن سکتا ہے یہ علم ہے کہ نہیں. بہرحال اللہم انی ظلمت نفسی ظلم یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا. اللہم انی ظلمت یہ نہیں کہا کہ ابو بکر تم صدیق ہو تم کو کیا اس وقت. حضرت عائشہ شب قدر کے دن یا رسول اللہ اگر معلوم ہو جائے کہ شب قدر ہے تک میں کیا پڑھوں گی. یہ کہا تم کو پڑھنے میں کیا ضرورت ہے تو ہماری بیوی ہو تو لے چلیں گے. یہ نہیں کہا. کیا دعا پڑھائی اللہ میں ان کا عفو تو حب یہ نیستی ہے. یہ نیستی سکھائی اپنے اوپر تقوی کا گمان بھی نہ ہو. اللہ میں ان کا عفو یہی ہے نا اللہ میں ان کا عفون تو حب العفو فاعف بیوی کو ہی سکھایا. اللہ میں میں شبِ قدر میں جاتا تھا مولانا علی میاں گھر بہت اتنا بیان کیا ہے پھر بیان کیا وہاں اللہ پاک ہو. وہ ہم نے ان نکان تک پھولے تو جو لوگ اس سے کم تر ہوں گا کیا حال ہوگا. جب حضرت ابو بکر صدیق یہ کہیں جب ابو صدیق کو حضور نے یہ دعا سکھائی تو جو ان سے کمتر ہم لوگ کم ہی ہیں نا تو ہم لوگ نہیں پڑھنا چاہیے دعا دل سے رسمی نہیں. اللہ میں ظلم تو رب سے ظلم کسی ہوں بلا یا پھر ظلم اللہ مغفر کوچی مجھ سے سب رائے ہو رہا ہے. خواص کو بھی یہ ہے طریقہ طریق یہی ہے نیستی آئینہ ہستی شباشت نیستی نیستی بکنی گربلہ نیستی علم والی نیستی مال والی سے زیادہ علم والی نیستی اور اس سے زیادہ عبادت والی نیستی ہے. وہ اختیار کرنا ہے مال والی نیستی علم والی نیستی عبادت والی نیستی. عبادت کر کے اپنے کو کم سمجھے روئے یہ نیستی ہے. ان علم طغیان کمال المال علم کے لیے بھی طغیان ہے جیسے مال کے لیے. ہمارے حضرت فرمایا کذا پھر عبادت میں بھی طغیان ہے. مضمون بیان میں یہی ہے ان علم طغیان کمال المال مال کے لیے جیسے طغیان ہے اسی طرح علم کے لیے بھی. تو حضرت فرماتے وہ کذا پھر عبادت میں بھی طغیان ہے. عبادت کر کے بھی اپنے کو برتر آدمی سمجھتا ہے. عبادت کر کے گھڑنا چاہیے نہیں برتر تم کو عبادت سے کچھ حصہ نہیں ملا. جو عبادت نیستی کی طرف نہ لے جائے فرائی کی طرف لے جاؤ عبادت کیا ہے. بارہ اس طرح جس وقت ام المؤمنین حضرت عائشہ نے باری تعالیٰ کے فرمان والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربهم راجعون اور وہ لوگ جو کرتے ہیں نیک کام جو انہوں نے کیے اور ان کے دل ڈرتے رہتے ہیں اس سے کہ وہ اپنے رب کے پاس لوٹنے والے ہیں کہ متعلق پوچھا حضرت عائشہ نے اس آیت کے متعلق پوچھا والذین یؤتون مجھے کیا یہ وہ لوگ ہیں جو شراب پیتے ہیں. حضرت عائشہ اب سوال نہیں کیے
آتی ہے, اور جو لوگ جو کرتے ہیں نیک کام جو انہوں نے کیے اور ان کے دل ڈرتے رہتے ہیں اس سے کہ وہ اپنے رب کے سامنے لڑنے والے ہیں. پوچھا کہ کیا یہ وہ لوگ ہیں جو شراب پیتے ہیں اور چوری کرتے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے صدیق کی بیٹی, انہوں نے اشارہ, اے صدیق کی بیٹی یہ نہیں ہے بلکہ یہ لوگ ہیں جو روزہ رکھتے ہیں, وہ لوگ ڈرتے ہوں گے, ان کا یہ حال ہے, شرابیوں کا حال نہیں ہے, ان کا کیا حال کرتے. اس آیت کا مفہوم حضور نے بتایا, نہ بتاتے تو ہم لوگ سمجھتے ہیں شرابی لوگوں کے لیے سب ہے. نہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ تھا اے صدیق کی بیٹی کتنا مخاطب یہ ہے, صدیق کی بیٹیوں کی اسی بات کرتے ہیں نا, ہاں تو کچھ نہیں, کسی کی بیٹی ہو کسی کی بیوی کو ڈال دیں گے, بس ہم ہیں, ہمارا کپڑا ہے, ہماری جائیداد ہے, ہماری بکواس ہے, بس کچھ اے صدیق کی بیٹی کتنا اچھا ہے, اے صدیق کی بیٹی بہت عمدہ بہت عمدہ. ابو کا صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت عائشہ کہا ہے اے بیٹی جو ہم نے تم کو, میں ماں ابو الکلام آزاد کیا کا بیان اسی روایت کی بنا پر نقل کیا, معلوم ہے پہلے نہیں تھا اب بیان کیا. جب یہ ابو کا صدیق نے کہا اے عائشہ ہم نے جو تم کو کھجور دیا تھا پچیس کلو یا لفظ گئے اس کو کیا کیا ہے, کیا باہ ہے, کیا مالک ہو جاؤ اس کو. اب دیکھیے مسئلہ بن رہا ہے, جا کر نہیں کہ بس میں تم اس کے مالک ہو جاؤ, اگر مالک نہیں ہوگی تو مر جاؤں گی تو سب بھائی بہنوں کو دینا پڑے گا, اس میں دوبارہ سے جاری ہوگی. میری زندگی میں اگر مالک ہو گئی ان کھجوروں پر تو تمہاری, اگر نہیں مالک ہوئی تو ترکے میں آ جائے گا, تو سب اپنے بھائیوں کو بہنوں سب کو دینا پڑے گا. بات مالک فکر تھی ان کو کہ عائشہ کو مسئلہ بتا دیں, اے عائشہ اگر تم مالک ہو گئی ہے تب تو ٹھیک ہے, اور مالک نہیں ہوئی ہو تو اس ترکے میں جائے گا, تمہارے بھائیوں کو بھی اس میں ملے گا. حضرت عائشہ نے کہا ابا آپ کا آخری وقت ہے, ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے کفن نیا خرید لیں. سب اسی بات بھی ہوتی رہتی تھی, تو اس بار کوئی کرے گا ان کی اما سے میں کچھ کہنے ہوں بات کہنے لگا سب, ارے اس میں ایسی بات کرتے ہیں, میں نے کہا مر جائیں گے کیا کہنے سے, مریں گے نہیں, ہم وعدے ہو گیا بات حقیقت بات. کہا اے عائشہ اگر تم مالک ہو گئی ہو ٹھیک ہے, مالک ہو اور نہیں مالک ہوئی تبھی مر جاؤں گا, یہ وراثت میں آ جائیں گا ترکے میں, سب کو دینا پڑے گا. کہتی ہوں میں بات خیال ہے ترکے کا خیال ہے ورثہ مگر صدیق کو عقیم ہے کہ بیٹی ہماری گناہ گار نہ ہو. حضرت عائشہ نے کہا ابا ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے ہم کفن کا کپڑا خرید لیں نیا. کہا اے بیٹی نیا کپڑا زندوں کے لیے بہتر ہے, مجھ کو میرے ہی کپڑے میں دفن کر دو. اے بیٹی رونے لگی, کہا ابا ہم اسرائیل میں نہیں, کیا بولے یہ تو دین. چلیے بیٹا بیٹی نیا کپڑا زندوں کے لیے بہتر ہے, میں تو جا رہا ہوں مجھ کو پرانے کپڑے میں جی میں ہوں اسی میں دفن کر دو. امام ابو الکمال آزاد نے نقل کیا, پہلے ان کا نہیں تھا اسی وجہ سے میں نے ان کا پورا واقعہ رکھا نہیں, میں آپ جانتے ہیں نا بہت زبردست لکھا. اے صدیق کی بیٹی, واہ صدیق کی بیٹی ہو کچھ نہیں یہ نہیں, ایسے یہ نہیں ہے کیا کہا اشارہ, اے صدیق کی بیٹی یہ نہیں ہے بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جو روزہ رکھتے ہیں نماز پڑھتے ہیں پھر بھی ڈرتے رہتے ہیں کہ مبادہ یہ ہمارا قبول ہو یا نہ ہو. ٹھیک ہے نا, وقال عبداللہ ابن ملائکہ, ملائکہ ہی نا,
أدركت أكثر من 30 صحابيا كلهم يخافون نفاق على لسانهم. عبد الله بن عمر كان فرمایا کہ میں نے 30 سے زیادہ صحابی کو پایا جو اپنے نفس پر نفاق کا خوف کرتے تھے. صحابی ڈرتے رہتے تھے کہ معلوم ہمارے نفاق ایمان بھی صحیح سالم ہے کہ نہیں, ڈرتے رہتے. تو طریق یہ ہوا کہ کوئی الگ ہے, یہ طریق ہی میں ہے بات نا, یہ طریق ہے صحابہ کا. وقال الحسن البصري المؤمن جمع احسانا وشفقة, والمنافق جمع اساءة وامنا, ثم قال الحسن ان الذين هم من خشية ربهم مشفقون. مؤمن وہ ہے جو احسان اور خوف کا جامع ہو. احسان بھی کیا, احسان مطلب اچھے اعمال کیا, یہی نہ مطلب ایسا اچھے عمل کیا اور کے ساتھ ساتھ خوف بھی ہے. احسان کا مطلب یہاں یہی ہے کہ احسان محسن ہے, بہترین عمل کرنے والا ہے, مگر خوف بھی ہے, جمع ہو سکتا ہے. پورا طریق ہے کہ نہیں, اس سے بڑھ کیا طریق ہو سکتا ہے. اس لیے اصلاح صحابہ احسان بھی رکھتے تھے, احسان مطلب اچھے عمل, لیکن ڈرتے رہتے تھے. اور منافق برائی اور بے خوفی کا جانب ہوتا ہے, برائی اور اس کے ساتھ بھی بے خوفی. برائی سے خوف نہیں رہتا بلکہ بے خوفی. اور منافق برائی اور بے خوفی کا جانب ہوتا ہے. پھر حضرت حسن نے آیت کی ان الذین هم من خشیۃ ربهم مشفقون. پھر حضرت حسن بصری نے ان الذين هم من خشية ربهم مشفقون, یقینا یہ وہ لوگ جو اپنے رب کی خشیت سے ڈرتے رہتے ہیں. یہ طریق ہے مولانا, میں خوف ہو رہے جا. بہت بڑے آدمی حسن بصری کتاب میں ہے. حضرت علی گئے بصرہ کی جامع مسجد میں, بہت سے لوگ واس کر رہے تھے کرسی رکھے ہوئے. کہا جی تم کو کسی نے اجازت دیا آواز کہنے کی؟ اب تو بالکل اجازت ہے ہی ہے. اس وقت حضرت حسن بصری نے کہا, حضرت علی کہا تم کو کسی نے اجازت دیا؟ اب سب لوگ آگے کہا کسی نے, جو اپنے طرف سب آؤ. یہاں حضرت بصری نے پوچھا کہ آپ بھی آواز کہتے ہیں؟ میں کچھ سوال کرنا چاہتا ہوں. حضرت بصری نے کہا بھائی سعید الطائفہ ہیں وہ. کہا ہاں حضرت بات تو کہتا ہوں, میں سوال کرنا چاہتا ہوں. کہیے کریے. کیا دنیا میں سب سے بہتر چیز کیا ہے؟ یہ جو سوال کیا کام بڑا سب سے بہتر. دیکھیے فوراً جواب دینا ہے, سوال انٹرویو ہے نا, یہ حسن بصری کھڑے ہوئے. کہا ہم سوال کرنا ان کو بڑی جنجرت سے کہا انہوں نے, ہم سوال کرنا تھا. کہا کیجیے. کہا بتائیے دنیا میں سب سے بہتر چیز کیا ہے؟ فرمایا ورا. پاکیزگی, پارسائی, سب اس کا ترجمہ. باقی بہترین چیز پاکیزگی ہے. اب کیا ہے سب سے برائی کا درد کینا؟ یہ فوراً کہا سب سے بہتر چیز ورا ہے. کہا سب سے بدتر چیز کیا ہے؟ کہا تما. جاؤ اجازت, اجازت تم کو بات کہو. پاس پاس ہو گئے. سب سے بری چیز کیا ہے؟ تما. لالچ, مخلوق سے تما رکھنا, یہ سب سے بری چیز. کسی طرح ورا, ورا کا مطلب یہ کہ اللہ والا ہو جانا. پاکیزگی, پارسائی, قلب کی صفائی, یہ سب ورا میں داخل ہیں. سب یہی سلوک ہے, یہی طریق. حسن بصری سے چلا ہمارا طریق. حضرت علی, حسن بصری وہی ہے نا, ہے نا, وہی ہمارے یہاں عالم تھے, جاہل جبت نہیں تھے. یہ نہیں کہ جو جاہل جبٹ ہو وہ سب سے بڑا پیر ہو جائے. پیر ہونے کے لیے بھی عالم ہونے کی ضرورت ہے. علم طریق رکھے گا تبھی تو چلائے گا, ورنہ یہی من کیا کیا کرے گا. انہوں نے یہ کیا امتحان لیا حضرت علی نے. پہلے سے ہی جانا کس نے تم کو کہا بات کرنے کے لیے, کس نے جال دیا تمہوں نے؟
حضرت مسیح نے کہا اور پہلے تم سے میں کچھ پوچھنا چاہتا ہوں. پوچھئے. یہ کہا لفظ وہی ہے, یہ اسی روایت میں جو ماتھانی ترجمہ کیا ہے, اور کہیں نہیں دیکھا تو میں نے اس کو. جامع بڑا پارسائی, دنیا میں اس سے باقی کوئی چیز نہیں کہ آدمی پارسا. اصل بدتا تھی تما یا رسول اللہ اذنی واوجز اذا قمت للصلاه فصل للصلاه مؤذن ولا تكلم بكلام زاد ودن وعج مریاس اما فی ید الناس. لوگوں کے ہاتھوں میں اسے ہو جاؤ, یہ سب سے بڑی نصیحت. اذنی واوجز اذا قمت للصلاه فصل للصلاه مؤذن ولا تكلم بكلام زاد ودن وعجم الیاس اما فی ید الناس. یہ تمس ہو جو میں نے کہا نا, نا امید ہو جا لوگوں سے. بہترین چیز یہی ہے, عزت سے اسی صورت میں رہو گے جبکہ نا امید ہوگے مخلوق سے. اپنی تمام امیدوں کو وابستہ کرو اللہ سے, یہ عزت کی چیز ہے. وعجم الیاس اما فی ید الناس وصحب الناس على شريطتين وصحب الناس على شريطتين قطعوا التمع عن الناس واما في ايدي الناس. لوگوں سے مصاحبت اس شرط پر کرو کہ لوگوں سے قطع تمع کرو ان سے, ان کے ہاتھوں میں جو ہے. وہ حسن الخلق ما کل احد, ہر آدمی سے حسن خلق. حضرت فرماتے تھے کہ اس لیے قید لگائی کہ قطع تما کے بعد عموماً خشکی ہو جاتی ہے, ہماری تم کو پرواہ نہیں ہے. لیکن نہیں, وہ دامن خود ہے خود کا تم کو نہیں چھوڑ رہا ہوگا, چاہے کتنی قطع تما کرو. ماری میں ہوگا سنایا حضرت نے, وہاں سے لکھ کے بھیجا. دونوں مولی منظور صاحب نے یہ کہ حضرت کہاں سے سنایا آپ نے, اتنا پسند ہوا. تفہیمات, پوری تفہیمات جو ہے یہ مجدد, یہ شاہ ولی اللہ صاحب کی تبدیلی کارناموں کی تفصیل ہے. تفصیلات بس ابھی ناصر شہید ہے قطع تما عن الناس واما فی ید الناس وہ حسن الخلق ما کل احد, ہر آدمی کے ساتھ چھوٹے بڑے سب کے ساتھ ہوتے. یہ نہیں کہ تم کو روٹی کی ضرورت نہیں ہے یا نہیں ہے تو اب ڈالنا پھٹکانا سے نہیں, کتنی ہی ان سے تما نہ ہو, لیکن تمہارے تم کو ان کے ساتھ حسن الخلق سے پیش آنا ہوگا. بہرحال یہ طریق ہمارا جہاں تک ہوتا ہے وقت پر سنا دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ اس چیز کو قبول فرمائے, مجھے بھی چلنے کو. قطع تما عن الناس وصحب الناس, لوگوں سے مساوا کرو. عن الناس وحسن الخلق ما کل احد, ہر آدمی سے قطع اعتماد کرو. اس کے بعد بھی اگر کوئی تم سے دشمنی کرے, ہو وہ خبیث الباطن, اس کے بعد بھی تم سے اگر کوئی دشمنی کرتا ہے تو وہ خبیث الباطن ہے. اہل اللہ سب ایسے رہتے ہیں لیکن مخالفت ہوتی ہی نہیں, وہ اپنے خوب سے کا ثبوت دیتے ہیں. وہ خبیث الباطن, یہ تاریخ ہمارا پورے دین کا خلاصہ. تمہاری نا سوامی فی علی وہ حسن الخلق من, کہا ہر چھوٹے ساتھ تھوڑا معاملہ کر دو گے تو وہ خوش ہو جائیں گے, لیکن جو خواص ہیں ان کے ساتھ زیادہ زیادہ معاملہ کرنا پڑے گا. یہ بھی لکھا ہے کہتے ہیں تمہیں صرف سلام کرو گے تو بھی خوش ہو جائیں گے, اور ان کے لیے کچھ زیادہ کرنا پڑے گا خوش کرنے کے لیے, امیروں کو جو تھوڑا سا اپنے میں سمجھتے ہیں. اس میں بھی فرق کر دیا کہ جو لوگ سیدھے سادھے ہیں اسے تو کچھ رواداری تھوڑا سا کر دو ضرور ٹھیک ہے میرا. زیادہ ہمارے حضرت جب گھر سے نکلتے تھے کوئی بیٹھا رہتا ہے ٹھیک ہو نا, وہ اب تو یاد کرتا ہے کہ حضرت نے ہمارا مزاج پوچھا تھا, اتنی ہی سے ٹھیک ہو نا. ہاں بس ٹھیک بہادر, اب بھی کہتا ہے کہ حضرت نے ہم سے, اب تو سب مر ہو گئے, کہتا ہے حضرت نے ہم سے مزاج ہمارا پوچھا تھا. یہ خاص رہتی ہے حضرت, واقعی میں نے خود دیکھا. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ رمضان شریف آ رہا ہے, اللہ تعالیٰ
کار خیر کی توفیق محمد فرمائے، اپنی رضا اور خوشنودی والے کام کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق محمد فرمائے. بہت سے رمضان گزر گئے، بہت سی تراویح گزر گئی، بہت سی خانقاہیں گزر گئیں، ہمارے کام 30 سال سے کر یہی ہے، وہی پہلے یہاں وہی کرتے تھے، لیکن بہرحال یہ تو خاص اللہ تعالیٰ ہے، اس کو ہمارے لیے بھی خیر، ذریت کے لیے بھی خیر، سارے عالم کے خیر. اللہم اصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک و انی من المسلمین، جامع دعا. اللہم اصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک، ہم اپنی اصلاح نہیں کرتے، ہم ذریت کی کیا کریں گے، آپ کا رجوع کرتے ہیں، یہ عدد کی تفسیر ہے. اللہم اصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک و انی من المسلمین، ہم وہی دین کو بھی آپ کے سپورٹ کرتے ہیں، اپنے اولاد کو سپورٹ کرتے ہیں. جب ہم خود اپنی اصلاح پر قادر نہیں تو ہم دوسرے کیا کریں گے، اس میں بھی ہماری اصلاح کے بھی بیڑا آپ ہی ہاتھ. اور ہماری ذریت، تمام مخلوق، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اصلح امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم فرج على امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اغفر لامت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم تجاوز عن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، برحمتک یا ارحم الراحمین.